اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خرشید کریم قلم دربابہ اولیاء کی تصنیف لوہ قلم پڑھی پوری کتاب لوہ قلم کا اگر مختصر ترین الفاظ میں خلاصہ بیان کیا جائے تو وہ یہ ہے کہ کائنات میں نو انسانی وہ واحد مخلوق ہے جو خالق کا تعارف حاصل کر سکتے نو انسانی تمام کائنات میں وہ مخلوق ہے جو خالق کائنات کے ساتھ اس کی انتظامی امور میں کارکن کی حیثیت سے کام کر سکتی ہے اور کرتی ہے اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات ایک نظام کے تحت ایک ایڈمنسٹریشن کے تحت بنائی ہے اور مستقل اس ایڈمنسٹریشن سے اس سارے نظام کو متحد کیا ہوا ہے اللہ نے تمام کائنات میں صرف نو انسان کو یہ دولت و نعمت ادا کیے کہ کائنات سے متعلق اور کائنات کی تخلیق سے متعلق فارمولے قاعدے اور ذاتے بحیثیت علم کے انسان کو منتقل کر دیے اور جب کوئی انسان اللہ کے علوم کو جو نظام سے متعلق ہیں سیکھ لیتا ہے تو وہ کائنات میں ایک ایسی حیثیت اختیار کر لیتا ہے کہ اس کی ہستی کا اس کی ہستی کائنات میں ایک, ایک رکنیت بن کر ابھرتی ہے اور جب کوئی انسان اللہ کے علوم کو جو نظام سے متعلق سیکھ لیتا ہے تو وہ کائنات میں ایک ایسی حیثیت اختیار کر لیتا ہے کہ اس کی ہستی کائنات میں ایک رکنیت بن کر ابھرتی ہے اور وہ پھر اللہ کی نیابت و خلافت کے فرائض انجام دیتا ہے جب کوئی بندہ اللہ کی نیابت اور انتظامی امور کے اختیارات کو سمجھ لیتا ہے سیکھ لیتا ہے تو چونکہ وہ کائنات کا رکول بن جاتا ہے اس لیے ساری کائنات اس کی دست نگر بن جاتی ہے کائنات سے مراد جماعتات، نباتات، حیوانات فلشتے تمام کائنات کے افراد ہیں کتاب دو خلم ہمیں یہ داستہ دکھاتی ہے کہ ہم بحیلسیت انسان کے اللہ کی ایسی مخلوق ہے کہ اگر ہم اللہ کے دیے ہوئے کو جو ہمارے اندر موجود ہے تلاش کر لیں تو ہماری حیثیت مخلوق میں رہتے ہوئے یعنی کائنات میں ایک ممتاز رکن کی ہوگی یہ اس کتاب کا مختصر تعارف یہ بیان ہے جو کتاب آپ نے پڑھی ہے یہ اس کتاب کا مختصر تعارف یہ بیان ہے جو کتاب آپ نے پڑھی ہے اور جس کو سبکن سبکن پڑھ کر تشریح آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے یہ بات ذہنشیل ہو گئی ہے کہ دنیا میں اسپیس ہے یہ ساری کائنات کی اربوں خربوں دنیا ہیں سب میں اسپیس کی مکانیت ہے یہ ساری کائنات میں جتنی زمانیت ہے وہ سب ایک اطلاع روشنی ہے یہ ایسی اطلاع ہے جو ہر آن اور ہر لمحہ ایک طرف نزول کرتی ہے اور دوسری طرف سعود کرتی ہے نزول اور سعود کے دو رخ ہیں نزول کے دو رخ اور سعود کے دو رخ ہیں اس طرح ساری کائنات چار ادراک میں بند ہے کتاب لوہ قلم کا طالب علم اور لوہ قلم کا سمجھنے والا کوئی بھی سالک اس بات سے بخوبی آگاہ ہو جاتا ہے کہ یہ ساری کائنات ادراک کے علاوہ کچھ نہیں ہے اور ادراک بذات خود ایک اطلاع ہے ایسی روشنی ایسی اطلاع جس روشنی یا اطلاع کا تعلق اپنا اپنا ذاتی نہیں ہے اس اطلاع یا سورس کا تعلق راست خالق سے ہے یہ بات آپ حضرات کو اچھی طرح معلوم ہے کہ سننا دیکھنا محسوس کرنا چھونا سب اس وقت تک ہے جب تک آپ کے اندر روح موجود ہے اور یہ روح آپ کو اطلاع دیتی رہتی ہے اور جب روح دیکھنے سننے چھونے محسوس کرنے کی اطلاعات فراہم نہیں کرتی تو ہم نہ دیکھ سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں اور نہ محسوس کر سکتے ہیں. مطلب یہ ہوا کہ زندگی اور زندگی کے تمام تقاضوں اور احساسات کا تعلق مہر کی اطلاعات پر ہے حضور بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ نے کتاب لو قلم میں بھی تشریح بیان کیا ہے کہ اطلاع کیا ہے اور اطلاع کہاں سے ملی پہلی بات یہ ہے کہ اللہ نے جب کن کہا اور کھا ہو جا یعنی کائنات کو مخاطب کر کے فرمایا اے کائنات تو وجود میں آجا جیسے ہی یہ فرمایا کائنات وجود میں آجا کائنات بن گئی پھر اللہ نے اے کائنات میری طرف متوجہ ہو میں تیرا رب ہوں کائنات آواز کی طرف متوجہ ہوئی کائنات نے اللہ کی ہستی کو دیکھا اللہ کی ہستی کو دیکھنے کے بعد اقرار کیا جی ہاں ہم نے آپ کو دیکھ لیا سن لیا پہچان لیا کیونکہ دیکھ کی لیا پہچان لیا اس لیے ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ ہمارے رب ہیں ہمارے خالق ہیں اور ہم آپ کی مخلوق ہیں پہلے نظر ہے کہ آواز ایک اطلاع ہے آواز کے بعد بسارت کا پیدا ہونا بسارت بھی ایک طلعہ ہے بسارت کے ساتھ کسی اصلی کو دیکھنا اور پہچاننا بھی یہ تلا ہے خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے تمہیں سماعت اور بسارت بھی یعنی مخلوق میری سماعت سے سنتی ہے اور بسارت سے دیکھتی دی. ہے اگر ہم سماعت اور بسارت کو اطلاع طرح تسلیم کرتے ہیں جیسا کہ تسلیم کرنے پر مجبور ہے کہ اللہ کے ارشاد کی وضاحت اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ ہیں دیکھنے اور سننے کی اطلاع میں نے دی بات ثابت ہو گئی کہ انسان کائنات میں افضل ہے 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 وہ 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 کا علم رکھتا ہے کہ وہ جو کچھ بھی ہے وہ اطلاعات کے علاوہ کچھ نہیں ہے اطلاعات کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے جب ہم عام حالات میں اطلاع کا تذکرہ کرتے ہیں تو ہمیں جس قدر اطلاعات وصول ہوتی ہیں وہ بہت کم ہے اگر ہم کائنات میں پھیلی ہوئی تمام اطلاعات کے مقابلے میں اپنی مادی زندگی کی اطلاعات کا مقابلہ کریں تو صفر کی سیوا خوش نہیں ہے یعنی yani مادی زندگی میں جتنی اطلاعات وصول کرتے ہیں یا مادی زندگی میں جو اطلاعات جذبات بنتی ہیں وہ اتنی محدود ہیں جن کو ناقابل تذکرہ کہیں گے اب اطلاعات کے پھیلاؤ اور عصد کو اگر جاننا چاہے تو اس کا ذریعہ روحانیت کے کچھ نہیں روحانیت کیا ہے روحانیت کہاں سے سیکھے روحانی علوم کی سنت کیا ہے روحانی علوم کی سنت قرآن پاک کے علاوہ کچھ نہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر رحمت اللہ العالمین سیدنا حضور علیہ السلام کے اوپر اپنی تمام نعمتیں پوری کر دی تمام نعمتیں روحانی علوم روح، تخلیق کائنات سے متعلق اسرار و رموز کائناتی کے فارمولے ہیں سیدنا حضور علیہ سرادلام نے اس نعمت کو جو اللہ تعالیٰ نے ان پر پوری فرما دی تمام کا تمام قرآن پاک میں بیان فرما دیا اگر کوئی انسان اپنی ذات سے واقف ہونا چاہتا ہے اگر کوئی انسان دوسری تمام مخلوقات سے نکل کر شرط تلاش کرنا چاہتا ہے اگر کوئی انسان اللہ کی بادشاہی میں شریک ہو کر اللہ کی نظامت میں کارکن بننا چاہتا ہے اور کائنات پر حاکمیت چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ روحان علوم سیکھے روحان علوم کے لیے قرآن سے رجوع کرنا پڑے اس روحانی علوم کے لیے قرآن سے رجوع کرنا پڑے گا اس کے علاوہ دوسرا کوئی راستہ نہیں اور اگر کسی دوسرے راستے پر چلا جائے گا تو اس راستے پر چل کر تکمیل علم نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ نے ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر محبوس فرمائے پیغمبروں میں بے شمار پیغمبر ایسے گزرے ہیں جن پر صحیفے نازل ہوئے کئی پیغمبروں پر کتابیں نازل ہوئی لیکن تکمیل علم تکمیل نعمت کا تذکرہ صرف سیدنا حضور علیہ السلام السلام کے بارے میں فرمایا ہے یہ کتاب لو قلم جس کا آج آپ نے آخری سبق پا مرشیدہ کریم سید بابا اولیاء نے خاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر ارشاد میں لکھوائی